من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا الفاتحة إلى حديث النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين. رب كريم رب كريم رب كريم ہمارا یہاں پر جمع ہونا اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما. اے رب کریم اس محفل میں جو تیرا ذکر کیا گیا تلاوت قرآن پاک کی گئی درود پاک پڑھے گئے نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی گئی اور منقبتیں پڑھی گئی تیرے تیرے حبیب تیرے پیاروں کا ذکر کیا گیا رب کریم سب نے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما. اے رب کریم جمع حضر ہے اور لوگوں کا یہاں پر شریک ہونا اے رب کریم اس سب کو بھی اپنے بارگاہ میں قبول فرما لے. اے رب کریم اس سب کا ثواب ہم تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی
مقدس بارگاہ میں پیش کرتے ہیں رب کریم انہیں اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم ان کے وسیلہ جریدہ سے تمام انبیاء کرام علیہ السلام، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ابوائن کریمین شریفین، آپ کے آبائی کرام، اولاد اطہار، اہل بیت النبی، امہات المؤمنین، تمام صحابہ کرام، بالخصوص سیدنا ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے بارگاہوں پیش کرتے ہیں. اے رب کریم تو ان سب کو اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم تمام تابعین، تبع تابعین، اولیاء امت، امام مصلح امت کے بارگاہوں پیش کرتے ہیں، بالخصوص امام اعظم، امام الائمہ سیدنا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اور امام الاولیاء، سید الاولیاء، سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے بارگاہ پیش کرتے ہیں. اے رب کریم اور اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم تمام سلاسل کے تمام بزرگوں کو اس کا ثواب پہنچا. خواجہ خاجگر غریب نواز، خواجہ بہاؤالدین نقشبند، خواجہ شہاب الدین سہروردی، حضرت امام ابو الحسن الشاذلی اور دیگر بزرگان دین کے بارگاہ پیش کرتے ہیں. اے رب کریم ان سب کو اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم، اے رب کریم، اے رب کریم، یہ حاضرین محفل اور خاص طور پر جن لوگوں نے اس محفل کا اہتمام کیا، ان کے عیز آخر بار دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، رب کریم ان سب کو پیش کرتے ہوئے اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر تا قیام قیامت تک جن انس کے جتنے جمی مسلمین اور مسلمات مومنین اور معاملات گزر چکے ہیں، گزرے گئے ہوئے، ان سب کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، ان سب کو اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم خاص طور پر اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل حاضر محفل کے عائزہ اقربا میں سے، والدین میں سے جو بھی دنیا سر خط ہوئے ہیں، اے رب کریم ہم سب کو اس کا ثواب پہنچا. اے رب کریم اتنے محبوب بندے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی یاد کی محفل دیا. اے رب کریم ہم نے اپنی استطاعت کے مطابق ان کی یاد منائی. اے رب کریم تو اپنی استطاعت کے مطابق ہم پر فضل و کرم فرما، اپنے استطاعت کے مطابق ہم پر رحم فرما. اے رب کریم اپنی استطاعت کے مطابق اس کا بدلہ عطا فرما. اے رب کریم، اے رب کریم، اے رب کریم تیری رحمت بہت وسیع ہے، کاملہ ہے، شاملہ ہے. اے رب کریم، اے رب کریم ہم تجھ سے بلا حساب و کتاب جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. اے رب کریم بلا حساب و کتاب داخلہ عطا فرما. اے رب کریم، اے رب کریم بلا شبہ ہم گناہگار ہیں اور ہمارے نام اعمال ہمارے گناہوں کی وجہ سے سیاہ ہیں. اے رب کریم بہت غلطیاں جان بوجھ کے کرتے ہیں، سہمن ہو جاتی ہے، عمدن ہو جاتی ہے. اے رب کریم، اے رب کریم مگر تیری رحمت میں تو کوئی نقصان نہیں ہوتا اس سے. اے رب کریم تو بہت غفور ہے، تیری غفاریت کا واسطہ تجھے، تو ہمارے ان گناہوں کو دھو ڈال. اے رب کریم تو آئندہ ہمارے ان گناہوں سے ہماری حفاظت فرما. اے رب کریم اے تجھے تیری رحیم و کریمی کا واسطہ، تجھے رحمت للعالمین کا واسطہ، تو ہمیں ہر قسم کے عذاب سے محفوظ فرما. اے رب کریم تو ہماری پریشانیاں، تکالیف، رنج و غم، مصائب، قرض داریاں، بے روزگاریاں، آپس کے ناراضگیاں اور سینوں کے کینوں کو دور فرما دے. اے رب کریم، اے رب کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفل تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجل نصیب فرما دے. اے رب کریم جو بے روزگار انہیں برسر روزگار بنا دے، جو باروزگار ان کے رزق کے حالات میں برکت عطا فرما. اے رب کریم جن گھروں میں جوان بچے بچے انہیں نیک اچھے رشتے عطا فرما. رب کریم جن تندرستی کا شکار ان کی تندرستی کو دور فرما، جو مشکلوں میں گرفتار ان کو آسانی عطا فرما. اے رب کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل جن کے روٹے ان کو بنا دے، جن کے بچھڑے ان کو ملا دے. اے رب کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل اس مسجد کے مسجد کی انتظامیہ پر، امام صاحب پر اور جو بھی اس کے متوسلین ہیں، نوازی ہیں، اے رب کریم جو اس وقت موجود یہاں پر ان سب پر اپنے خصوصی رحمتوں کے خزانے کھول دے. اے رب کریم ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے رب کریم مسجد کے انتظام کے لیے اچھے نیک لوگ عطا فرما. اے رب کریم مخیر حضرات عطا فرما جو اس کا انتظام چلتا رہے، اچھے طریقے سے ہوتا رہے. اے رب کریم تو مشکلوں کو آسانیوں میں تبدیل فرما. اے رب کریم دنیا بھر میں مسلمان جہاں کہیں بھی تیرے نام پہ برسر بیکار، رب کریم ان کی مدد فرما. اے رب کریم جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں، تندرستیوں میں مبتلا ہے، بھوک میں مبتلا ہے، افلاس میں مبتلا ہے، دشمنوں کے شکار، رب کریم ان کی مدد فرما، انہیں فتح و نصرت و کامیابی عطا فرما. اے رب کریم وطن عزیز پاکستان میں خصوصی کرم فرما، وہاں پہ امن و امان قائم فرما. اے رب کریم ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے رب کریم امریکہ کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے رب کریم یہاں کے شرور سے،
رہنے والے مسلمان بھائیوں کو محفوظ فرما، اے رب کریم دین کی محبت عطا فرما، نمازوں کی محبت عطا فرما، اے رب کریم اپنے خوف میں رونے والی آنکھیں عطا فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں دھڑکنے والا دل عطا فرما، اے رب کریم، اے رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول و مقبول فرما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معاذ الجود والكرم وعلي وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم حبيب الله وعلى آله وصحبه. اشهد ان لا اله الا الله اشهد اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان Allah